وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان نے ریاست میں سینئر پولیس افسر سردار ظہیر احمد خان کی ڈپٹی انسپیکٹر جنرل پولیس پونچھ ریجن تعینات کری چھوڑیا سردار ظہیر احمد خان سیکورٹی اینڈ رزق مینجمنٹ یوکے تو ماسٹر ڈگری ہولڈر آزاد کشمیر کی بطور ڈی آئی جی پہلے بھی انہیں خدمات دیتی ہیں جبکہ نیشنل پولیس بیورو چار سال تک خدمات دینے سمیت وہ مختلف اوقات فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی ایف آئی اے چھ سال تو زائد عرصے تک اہم عہدے پر کام کری چکے ہیں سردار ظہیر احمد خان کی اعزاز بھی حاصل ہے کہ انہوں نے اقوام متحدہ نے پیس مشن ایک سال تک ایسٹ تیمور بھی خدمات سر انجام دیتی ہیں یوکے تو پہلی دفعہ تساں نے اپنی سونی تے میٹھی زبان وچ یہ چینل کرسی عوامی مسائل کی اجاگر ایتھے تساں لبسن سچیاں تے کھریاں خبراں تکنے رہو ذوالفقار کاری تے نعیم چوہان نال میرپرنی آواز